السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. صدق الله العظيم. معزز علماء الكرام، صدر مجلس، میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، مجھے آج کی اس باوقار مجلس میں اپنے اساتذہ کی طرف سے نماز کی اہمیت بیان کرنے کا حکم صادر ہوا ہے. اللہ تعالی مجھے نماز کی اہمیت اچھی طرح بیان کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. حضرات گرامی، ہم پر سب چیزوں سے پہلے نماز فرض کی گئی اور قیامت میں سب سے پہلے نماز کا ہی حساب ہوگا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: اقم الصلاۃ، نماز قائم کیجئے. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، اس لیے کہ نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے. نماز اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا ذریعہ ہے. میرے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز دین کا ستون ہے. نماز مومن کا نور ہے. بندہ جب نماز میں داخل ہوتا ہے، اپنے رب کی توحید کا اقرار کرتا ہے: سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، کہ اے اللہ، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. پھر اپنے رب کی تعریف کرتا ہے: الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. ہم تیری تعریف کرتے ہیں اور تو ہی روزہ جزا کا مالک ہے. اس کے بعد بندہ اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے: ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. نماز ہی اللہ تعالیٰ کا ایسا حکم ہے، انسان کو انسانیت سکھاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت سکھاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سمجھاتا ہے. یہ ایسا حکم ہے، انسان کو ساری غلامیوں سے آزاد کر کے صرف رب ذوالجلال کی پیروی سکھلاتا ہے. سامعین گرامی، آج صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرمایا: نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو، نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو، نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو. آدمی اور شرک کے درمیان میں صرف نماز ڈال ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: میں نے تیری امت پر 5 نمازیں فرض کی ہیں، اس کا میں نے اپنے لیے عہد کر لیا ہے کہ جو شخص 5 نمازوں کا اہتمام کرے گا، اس کو اپنے ذمہ داری پر جنت میں داخل کروں گا، اور جو ان نمازوں کا اہتمام نہ کرے تو مجھ پر اس کی کوئی ذمہ داری نہیں. جب آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اور نمازیوں کے درمیان سے پردے ہٹ جاتے ہیں. میرے پیارے ساتھیوں، آؤ مل کر یہ عہد کرے، ہم خود بھی نماز کا اہتمام کریں گے اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب دیں گے. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ محترم بزرگوں، ہم روزانہ 5 دفعہ نماز